زور زبردستی اور ڈنڈے کے ذریعے قوم کے اوپر فسائیت کی جو غلط تھا اس کے استعمال کے بعد ان کو سمجھ آ گئی کہ آپ قوم کی زبان بند کر سکتے ہیں عارضی طور پر لیکن مکمل طور پہ بند نہیں کر سکتے. عوام جس طرح نکلی 8 فروری کو جس طرح عوام نے ووٹ دیا اور عوام نے جواب دیا اس نظام کے خلاف وہ ایک ان کے لیے اشارہ ہے. اب اشارے پہ سمجھ جاؤ اور ہمیشہ میں کہتا ہوں کہ اصلاح کرنے کو جو تیار ہے ہمیں خوشی ہے اس بات کی, ہمارا مذہب بھی یہی کہتا ہے, اور جو اصلاح کے لیے تیار نہیں ہے وہ پھر سزا کے لیے تیار رہے. وہی فیصلہ کرو, وہی حکم جاری کرو جس پہ عمل درآمد کرا سکو. ہم نے کی ہے, ہم نے روٹی بڑی سستی کی ہے, 50 سے بھی کم پیسوں میں ہم روٹی دے رہے ہیں. انشاءاللہ میں اس پہ عمل درآمد کرا کے دکھاؤں گا, اور اگر نہیں کرا سکوں گا پھر کرسی چھوڑوں گا. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے آپ آرڈر پاس کر دیں نیچے گراؤنڈ پہ وہ نہ ہو اور آپ بیٹھے رہے اور ٹک ٹاک بنائے کہ جی میں نے یہ کر دیا میں نے وہ کر دیا.